السلام عليكم. سيريل بننے جا رہا ہے صلاح الدین ایوبی کے نام سے. He is not our hero. آپ کو شاید یاد نہیں میرا نام صلاح الدین. صلاح الدین. وہ سنگ گراں جو حائل ہے رستے سے ہٹا کر دم لیں گے ہمراہ وفا کے رہرو ہے منزل ہی پجا کر دم لیں گے.